अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शेख ज़फ़र रज़ा जावा, आपका अपना एस्ट्रोलॉजर। हमदो सना है रब्बुल इज़्ज़त की, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद बिल्लाह सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। वीकली होरोस्कोप 26 अप्रैल टू 2 मई आपका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। मैं आज सबसे पहले आपको बताऊंगा जी कि 3 बड़े जो है ना वो इवेंट्स होने जा रहे हैं। एक तो वीनस, जो कि लास्ट वीक में भी मैंने आपको थोड़ा सा बस बताया था उसके बारे में, जो कि बिल्कुल एंड था। आज उसके बारे में दोबारा मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा। इसके अलावा यूरेनस आ रहा है जी जेमिनी में। ये एक बहुत बड़ी मूवमेंट है, ये अगले 6 साल तक यहाँ रहेगा और ये आपकी ज़िंदगी के ऊपर और माशरे के ऊपर बहुत गहरे इसके जो है वो असरात मुरतब होंगे। सो आज मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में जनरल बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जी आपके ऊपर इसके इम्पैक्ट जो है वो क्या रहेंगे, इंडिविजुअल में भी इंशाल्लाह आपके ज़ोडिक साइन के मुताबिक। उसके अलावा एक और बड़ा ज़बरदस्त इवेंट है और वो है कि फुल मून इन स्कॉर्पियो की में अहमियत फुल मून की इसलिए है चूँकि ये वो वक्त होता है जबकि मून डेबिलिटेशन में भी होता है। ये डेबिलिटेशन की जगह है उसकी, और चाहे आप वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी को फॉलो करते हो चाहे ईस्टर्न को फॉलो करते हो, मून इन स्कॉर्पियो को बहुत अच्छा नहीं माना जाता। लेकिन यहाँ पे मून अगर फुल हो रहा है तो फिर उसकी एनर्जीज आपको जो है वो क्या देंगी। तो ये 3 चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम जो है अब वो पहले बात जो है वो करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा यूरेनस के ऊपर। यूरेनस का बुर्ज जौज़ा में जो दाखिला है ये हो जाएगा जी 26 अप्रैल 2026 में आ जाएगा और 2032 के मिड में तकरीबन ये यहाँ से जो है वो ख़त्म होगा। ये इसका गुजर जो है कंप्लीट होगा। तो 6 साल अगले ही है। यूरेनस को एक जिद्दत का सैयारा, एक तब्दीलियों का सैयारा, जो कि सडन चेंज जो है वो लेके आता है। कई बार ये मामला को 180 डिग्री पे भी जो ले जाता है, इसको माना जाता है। इनोवेशन का सैयारा माना जाता है, टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक है और आज़ादी की अलामत जो है वो इसको समझ जाता है। बुर्ज जौज़ा ख़ुद भी एक आज़ाद मनुष्य बुर्ज है, अपनी मर्ज़ी करने वाला है, बहुत सोच समझ के करने वाला है। तो जब ये जो है वो बुर्ज जौज़ा में आता है तो फिर क्या होता है कि आपकी इसका सबसे ज़्यादा जो इम्पेक्ट आता है वो आपकी सोच में कुछ इनोवेशन आती है, कुछ तब्दीली आती है और ये तब्दीली पॉजिटिव होगी इंशाल्लाह। आप तो किसी भी ज़ोडिक साइन से मुतल्लिक हो, आपकी कम्युनिकेशन की स्किल्स जो हैं वो बेहतर होंगी। एजुकेशन के मामलात में जो है वो उसमें बेटरमेंट आएगी। इसके अलावा मीडिया और टेक्नोलॉजी में आपको अगले दिनों में, अगले महीनों में, अगले सालों में बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ जो है वो देखने को मिल सकती हैं। ये ट्रांजिट जो है वो आम तौर पर जो है वो बड़े ज़हनी और माशरती तब्दीलियाँ जो है वो लेके आता है। ये जो साबका तजर्बात हैं वो इसी तरह के हैं। जब ये साइन ऑफ टॉरस में आता है तो इसने माली तौर पर बहुत सारे मालियाती निज़ाम को चेंज किया, जिसमें मैंने क्रिप्टो के ऊपर भी बात की थी लास्ट टाइम। तो अभी जो है इसकी वजह से ये वाले चेंज जो है वो आएंगे। अच्छा जी, उसके बाद अगर हम बात करें वीनस इन जेमिनी की मैं हम बात करूं तो वहाँ पे जो है ये जेमिनी में जब भी वीनस आता है तो सोशलाइजेशन को, तफरीह को, सफ़र को और आपके तख्लीकी कामों को जो है वो ये प्रमोट कर देता है। ये वक्त इस काम के लिए जो है वो बेहतरीन होता है। आप अपनी मोहब्बत का खुल के इजहार करते हैं और फ़िल्ट्रेशन जो है वो हो जाती है। बहुत सारे मामला जो है वो फ़िल्टर हो जाते हैं और आपकी ख्वाहिशात जो है वो बढ़ जाती हैं। आप खुल के अपनी मर्ज़ी का जो इज़हार आते हैं, जबकि माली मामलात में भी छोटे मोटे कुछ प्लस माइनस जो है वो चलते हैं, ये भी पॉजिटिव होंगे। वीनस चूँकि एग्जैक्टली सैयारा है प्यार का, मोहब्बत का, लग्जरी का, कंफर्ट का, तो इसके इम्पेक्ट भी बहुत ज़बरदस्त आते हैं। उसके बाद 1 मई को होगा फुल मून जी, और 1 मई को जो फुल मून होगा, 1 मई को ही कमर तरकब है। मैं कमर तरकब का तो आपके इंडिविजुअल में मैं बता दूंगा, अभी हम फुल मून पे बात कर लेंगे। तो ये इसके जो है ये वो वक्त होता है कि जबकि आपके जज्बात को ये जो है वो प्लस माइनस की तरफ जब वो लेके जाता है, उसमें फ्लक्चुएशन आती है। कई एक राज जो है वो आपके अंदर से खुल के जो है वो बाहर आ जाते हैं और कुछ लोग यहाँ पे अपने राज़ों को छुपाने की कोशिश भी करते हैं लेकिन छुप नहीं पाते। तब्दीलियाँ आती हैं, गहरी सोच जो है वो आपकी बढ़ जाती है। आप अपनी ज़ात के ऊपर और अपने इमोशन के ऊपर कंट्रोल करने की तरफ जो है वो बढ़ जाते हैं। और बहुत सारे गहरे सच जो हैं जो कि आपकी ज़ात से मुतल्लिक भी हो सकते हैं और कुछ रिश्तों से मुतल्लिक भी हो सकते हैं, कुछ आपकी जिनके साथ जज्बाती वाबस्तगी उनसे मुतल्लिक भी होते हैं। ये चीज़ें जो है वो खुल के बाहर आ जाती हैं। ये वक्त जो है ये तब्दीलियों का वक्त है और पुरानी चीज़ों का, पुराने बोझ जो आप अपने दिल पे लिए फिर रहे हैं उनका, और अपने तल्लुकात को जो है वो नए अंदाज से जो है वो लेके चलने का वक्त जो है ये साबित हो सकता है।
جی تو لیبرلز اب ہم بات کریں گے آپ کے انڈیویجول جو سسٹم ہے اس کے اوپر کہ یہی پلانٹس جو ہے وہ یورینس وہ آپ کے اوپر کیسے امپیکٹ جو ہے وہ ڈالے گا. تو اگر میں سب سے پہلے اور اس کے بعد علاوہ مون کے اوپر بھی بات کریں گے, سن اور وینس آپ کا جو اپنا سائن لارڈ ہے اس کے اوپر بھی میں انشاءاللہ بات کروں گا, چونکہ یہ سب بڑی اچھی پوزیشن میں جو ہے وہ آ چکے ہیں اور آپ کے لیے بہت اچھی خبریں جو ہے میرے پاس موجود ہیں. تو اگر میں بات کروں اس کی یورینس کی, تو یہ آپ کو سفر کے جب مواقع کھولے گا, جو تھوڑے سے بلاکیج پہ تھے پچھلے 2-2.5 مہینے سے, وہ کھول دے گا, تعلیم مل سکے گی, آپ کی جو دلچسپی ہے وہ فلسفے کی طرف جائے گی, آکلٹ سائنسز کی طرف جائے گی, بیرون ملک آپ کے جو روابط ہیں, جو مواقع ہیں وہ ڈیولپ ہوتے چلے جائیں گے, اور ایسا اگلے 6 سال تک جو ہے وہ یہ سسٹم جو ہے وہ آپ کے ساتھ چلے گا. اس کے علاوہ آپ کی نئی سوچ ڈیولپ ہوگی, سوشلی مقارب کے ساتھ جو ہے آپ کی جو ریلیشن شپ ہے اس میں کچھ انوویشن آئے گی, تیزی آئے گی, جدت آئے گی. اس کے علاوہ جو موسٹ امپورٹنٹ ہوگا وہ ہوں گے آپ کے نظریات, آپ کی اسپرچویلٹی, اس میں کچھ تبدیلیاں آئیں گی, اور آپ اب جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں کہ کوئی پرانی چیزوں کو چھوڑ کے نئی چیزوں کی طرف جو ہے وہ راغب ہو سکتے ہیں, جو کہ پازیٹیو سینس میں جو ہے وہ مجھے یہاں پہ نظر آ رہا ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ چونکہ اس کے جو ہیں وہ بڑے دور تک اس کے اثرات جاتے ہیں, تو میں صرف ایک چیز کہوں گا کہ جب بھی اسپرچولی کوئی چیز اڈاپٹ کرنا چاہیں تو اس کو کراس ویریفائی ضرور کیا کریں. میں نے کئی چیزیں ایسی جگہ دیکھی ہیں کہ کئی ایسے معاملات دیکھے ہیں کہ ہم ایک چیز سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو بہت اچھا ہو گیا, یہ چیزیں ہمیں پتہ چل گئی, لیکن جب ہم کچھ عرصے کے بعد اس کو کراس ویریفیکیشن کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نہیں, یہ اتنی بھی سیدھی نہیں تھی جتنی کہ ہمیں بتا دی گئی. اچھا جی, اس کے بعد میں فل مون پہ آؤں گا, اور جو کہ سائن آف اسکارپیو میں ہو رہا ہے, اور مون ان اسکارپیو یعنی ڈیبلیٹیشن بھی ہے. تو فل مون کے حوالے سے میں کہوں تو یہ آپ کی آمدنی یا خرچ کے حوالے سے بڑی تبدیلیاں جو ہیں وہ اس معاملے میں جو ہے وہ آ سکتی ہیں. آپ کو سیلف گروتھ کا جو موقع ملے گا, مالی معاملات پر آپ کا فوکس جو ہے وہ کئی گنا جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے گا. تو یہ تبدیلیاں آپ کے لیے جو ہیں وہ اگلے دنوں میں آ رہی ہیں, اور کیریئر روزگار کے حوالے سے آپ کو میں کہوں گا کہ آپ نے خیال کرنا ہے, یہ آپ کا فوکس کروائے گا. 10ویں گھر میں آ رہا ہے, اور 10ویں گھر میں فل مون ہونے پہ یہ اسی طرح کے معاملات جو ہے وہ یہ آپ کے دوسرے گھر میں جو ہے فل مون ہو رہا ہے, تو آپ کا فائنینس کے اوپر جو ہے فوکس بڑھا دے گا. خرچ میں جو ہے وہ تھوڑا سا اضافہ بھی ہو سکتا ہے. اس دوران میں یہ کہوں گا کہ ان ایکسپیکٹڈ قسم کے جو ہے وہ اخراجات یا کمٹمنٹ کرنے سے آپ کو جو ہے گریز کرنا چاہیے. البتہ یہ آپ کا چونکہ فوکس کروائے گا یہاں پہ, تو کیری روزگار کے حوالے سے نئی انویسٹمنٹ کے مواقع مل سکتے ہیں, لیکن 1 2 3 اس کو کرنا آپ کے لیے بہتر نہیں ہوگا. سو بی کیئرفل. سب سے بہترین چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ جو ہے اس معاملے میں کیئر کر لیں. اچھا جی, سن آپ کے ذائچے کے جو ہے وہ 8ویں گھر میں موجود ہے, جو کہ آپ کے 11ویں گھر کا جو ہے لارڈ ہے. یہ تھوڑا سا آپ کے گولز, آپ کے ٹارگٹس اور آپ کے سوشل سرکل میں اچانک سے کچھ تبدیلیوں کا وقت جو ہے وہ آ سکتا ہے. مالی طور پہ کچھ اتار چڑھاؤ ہو سکتا ہے. آپ اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے جو ہے کچھ اضافی اخراجات کی طرف جو ہے وہ جا سکتے ہیں. کچھ رازدارانہ معاملات بھی آپ کے سامنے آئیں گے. تحقیقات اگر کوئی کر رہے ہیں, کوئی ریسرچ ورک کر رہے ہیں, تو اس میں آپ کو کامیابی مل سکتی ہے. بٹ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 8ویں گھر میں سن جو ہے سم ٹائم کانفلکٹ لے کے آتا ہے, پریشانیاں لے کے آتا ہے گورنمنٹ سیکٹر سے, آپ کے والد سے یا ہائر اتھارٹیز سے. تو کوئی بھی ایسا کام مت کیجیے گا کہ آپ کو یہاں پہ جو ہے وہ پرابلم دیکھنی پڑے. اچھا جی, وینس جو کہ آپ کا اپنا سائن لارڈ ہے, یہ ذائچے کے 9th پارٹ میں جو ہے یہ آ چکا ہے. یہ آپ کا پہلے گھر کا بھی لارڈ ہے, اور ایگزیکٹلی آپ کے 8ویں گھر کا بھی لارڈ ہے. 9ویں گھر میں موجود ہے تو 8ویں کے لیے تو بہت ہی اچھا, لیکن پہلے گھر کے والے سے بھی بہت اچھا. وزڈم میں جو ہے وہ اضافہ ہوگا آپ کے, اور یہ وقت جو ہے وہ آپ کی قسمت میں جو ہے آپ کی گڈ لک میں اضافہ کرے گا. سفر کا موقع ملے گا. روحانی طور پہ جو ہے وہ ترقی آپ کو جو ہے مل سکے گی. محبت میں آپ کو کچھ مثبت تبدیلیاں جو ہے مل سکتی ہیں. آپ کی لو لائف جو ہے اس کی بگننگ ہو سکتی ہے, اور ایسا کسی لانگ ڈسٹنس ٹریول پہ ہو سکتا ہے, یا کوئی اسکل سیکھنے, کوئی انسٹیٹیوٹ میں کوئی ٹیکنیکل کام سیکھتے ہوئے آپ کو کوئی ایسا مل سکتا ہے جس کے ساتھ اگلے دنوں میں آپ کی جو معاملات ہیں وہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے. آپ کی کوششوں میں جو ہے وہ کئی گنا اضافہ ہوگا. کیریئر روزگار کے مواقع آپ کو ملیں گے, لیکن 1 2 3 گریز کیجیے گا. اچھا جی, ریلیشن شپ کی میں بات کروں تو یہاں پہ بہت زبردست معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں.
مارس اب سیٹرن سے جو ہے وہ جدا ہو گیا اور ڈگریز اتنی آگے چلی گئی ہیں کہ اس کے امپیکٹ نہیں رہے. سو آپ بہت ہی پہلے سے کہیں زیادہ پریکٹیکل ہوں گے. آپ کی شادی طے پانے کے امکانات, آپ کی منگنی طے پانے کے امکانات جو ہیں وہ کئی گنا اب جو ہے وہ روشن ہو چکے ہوئے ہیں. تو یہ تھا اس ہفتے کا ایک اوور ویو جس میں کہ آپ کو اندازہ ہو کہ آپ کی اگلی لائف جو ہے وہ کس ٹائپ کی ہے, اگلا نیکسٹ ویک آپ کا جو ہے وہ کس ٹائپ کا جو ہے وہ ہو سکتا ہے. آپ کے لیے بہترین سٹون جو ہے وہ موزونائٹ ہے. اس کے علاوہ ڈائمنڈ ویئر کر سکتے ہیں یا آپ وائٹ اوپل جو ہے وہ ویئر کر سکتے ہیں. بہترین جمسوں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ javajam.com وزٹ کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے بھی آپ سٹونز جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. اس امید کے ساتھ چاہوں گا کہ ہمیشہ کی طرح آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی, اس سے مستفید ہوئی ہوگا. تو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا, اور اگر انڈیویجول اپنے بارے میں کچھ جاننا چاہیں, اپنے میٹرز کو ڈسکس کرنا چاہیں تو واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر آپ کے پاس نیچے جو ہے وہ آ رہا ہوتا ہے. اجازت چاہوں گا جی, اللہ حافظ.